یا مسلمان کو ہلکا سمجھنا چاہے وہ کسی بھی حال کا ہو. فرماتی ہیں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دروازے کی چوکھٹ سے ٹھوکر لگ کر گرے اور ان کی پیشانی پر زخم آ گیا اور خون بہنے لگا. اے عائشہ جلدی اٹھ اور اس کے خون کو صاف کر. عائشہ فرماتی ہیں کہ مجھے گھن آئی اسامہ کہ ان کے خون کو صاف کرنے سے مجھے گھن آئی. عائشہ فرماتی ہیں جب آپ نے دیکھا کہ مجھے اسے گھن آ رہی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود اٹھے اور آپ نے ان کے زخم سے خون جو نکل رہا تھا اس زخم سے خون کو آپ نے اپنے منہ سے چوسا. ان کو اپنے منہ سے آپ نے چوسا اور چوس کر کلی کی سپر. پھر یہ فرمایا کہ اگر یہ اسامہ لڑکی ہوتی تو میں اس کو اچھے اچھے کپڑے پہناتا, اس کو اچھے سے اچھے زیور پہناتا, پھر میں اس کی شادی کرتا اور اس کو رخصت کرتا اگر یہ لڑکی ہوتی. ایک رائے کا قید نثار کہتے ہیں کہ اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو جب یہ مدینہ آئے آتے ہی ان کو چیچک ہو گئی. چیچک کی بیماری ہو گئی اور آپ جانتے ہیں کہ چیچک والے سے بیمار سے بھی لوگ نفرت کرتے ہیں اور چیچک کے داغ والے کو بھی لوگ حقیر سمجھتے ہیں. سیے چھوٹے لڑکے تھے اور چیچک ہو گئی, ناک ان کی کھچکی ہوئی تھی, رنگ ان کا کالا تھا, کالے تھے, ناک کھچکی ہوئی تھی اور مزید چیچک ہو گئی اور ان کی ناک بہہ رہی تھی ان کے منہ پر, اس سے بڑی ناگواری ہوئی. آپ نے فرمایا ہوگا عائشہ کو صاف کر دیں. حضرت عائشہ کو ناگواری ہوئی. فرمایا کہ فرماتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لائے اور آپ نے ان کے چہرے کو دھویا اور ان کو پیار کیا. حضرت عائشہ فرماتی ہیں بس جب میں نے یہ دیکھا منظر تو کہتی ہیں خدا کی قسم میں نے اس کے بعد پھر کبھی اسامہ کو اپنے سے دور نہیں کیا. میں نے طے کر لیا کہ میں آج کے بعد کبھی اسامہ سے نفرت نہیں کروں گی. اور وہ کہتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات سے چلنے میں تاخیر کی حضرت اسامہ بن زید کے انتظار میں. ایک سارے صحابہ انتظار میں, پھر اسامہ آئیں گے تب عرفات سے آپ چلیں گے مزدلفہ کی طرف. انتظار کرتے رہے آپ, سارے صحابہ انتظار میں رہے کہ آپ چلیں تو ہم چلیں اور آپ انتظار کر رہے ہیں حضرت اسامہ کا. سنا جی صحابہ فرماتے ہیں کہ انتظار کے بعد جو آئے جن کا انتظار کیا جا رہا تھا وہ ایک لڑکا تھا جس کی ناک پچکی ہوئی تھی اور جس کا رنگ کالا تھا. اہل یمن نے یہ کہا کہ اچھا اس کی وجہ سے ہمیں روکا گیا, بجائے اس کے کہ یوں کہتے کہ اللہ اکبر اس لڑکے کا کیا مقام ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں کہ آپ نے اس کے انتظار میں سب کو روکا اور آپ رکے رہے, بجائے یہ کہنے کے اہل یمن نے یہ کہا کہ اس کی وجہ سے ہمیں روکا گیا ہے. فرماتے ہیں کہ اسی لیے اسی وجہ سے اہل یمن اسلام سے مرتد ہو گئے. اہل یمن میں جو اعتراض آیا آپ کی وفات کے بعد اور وہ صدیق کے زمانے میں, وہ صرف اس لیے آیا کہ اہل یمن نے اس وقت یہ کہا تھا کہ ہمیں عرفات سے چلنے میں تاخیر ہوئی ہے اس لڑکے کی وجہ سے. فرماتے ہیں مثال کہ میں نے کہا یزید بن ہارون سے کہ کیا مطلب ہے اس کا کہ اہل یمن مرتد ہو گئے تھے اس وجہ سے. فرمایا کہ ہاں اہل یمن کا مرتد ہونا جب ابو بکر صدیق کے زمانے میں مرتد ہوئے ان کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس امر کو ہلکا سمجھنے کی وجہ سے کہ آپ نے اسامہ ابن زید کا انتظار کیا عرفات سے نکلنے میں. ابو عبید روایت کرتے ہیں حسن سے کہ ایک جماعت مسافری کی یہاں آئی, چنانچہ انہوں نے عربوں کو تو دیا, عربوں کو تو دیا انہوں نے, لیکن ان کے ساتھ جو ان کے غلام تھے ان کو نہیں دیا. عربوں کو تو دیا مال لیکن غلاموں کو نہیں دیا. حضرت عمر نے خط لکھا ابو ذر عشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ تم نے سب کے درمیان برابری کیوں نہیں کی. پھر یہ لکھا خط میں کہ ایک آدمی کے
बुरा होने के लिए इतना काफी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीक समझे कि भैया गुलामी नहीं क्या देना। अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।